بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، الصلاة والسلام على إمام غر الميامين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ناظرین محترم، اللہ رب العزت کا خوف، اللہ رب العزت کے عذاب سے بچنا، یہ ہماری زندگی کا مطلوب و مقصود ہے. تقوی ایک بہت بڑی نعمت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کی تربیت یوں ہی فرمائی، انہیں سب سے پہلے جس اصول کی روشنی میں تربیت دی وہ تقویٰ تھا. آج ہماری گفتگو کا محور یہی چند نکات ہوں گے، تقویٰ کیا ہے اور تقویٰ کی اہمیت کیا ہے. التقویٰ یہ وقع یقی وقایتن سے ہے، جس کا مطلب ہے بچنے کا ذریعہ، اذیت سے بچانا، کسی کی حفاظت کرنا، اللہ سے خوف کھانا اور اس کی اطاعت میں عمل کرنا. اور وقایقی وقین ووقین بھی مصدر استعمال ہوتا ہے، جس کا مطلب ہے کسی کام کو درست کرنا. جب انسان کے دل میں اللہ کا خوف ہوتا ہے تو اس کی عبادت درست ہوتی ہے. التقا عربی زبان میں پرہیزگاری کو کہتے ہیں. جب انسان کے اندر تقویٰ ہو، پرہیزگاری ہو، تو پھر یہی انسان اللہ کا محبوب بن سکتا ہے. اور تقویٰ کے متعلق علماء فرماتے ہیں، ان تجعل بینک وبین عذاب اللہ وقایا. تقویٰ یہ ہے کہ انسان اپنے اور اللہ کے عذاب کے درمیان رکاوٹیں پیدا کرے. کس طرح؟ طلق ابن حبیب بیان کرتے ہیں، التقویٰ ان تعمل بطاعۃ اللہ علی نور من اللہ ترجو ثواب اللہ وان تترک معصیۃ اللہ علی نور من اللہ تخاف عقاب اللہ. تقویٰ یہ ہے انسان اللہ کی اطاعت کرے، علی نور من اللہ، اللہ کے بتائے ہوئے احکامات کی روشنی میں اطاعت کرے، اور اللہ رب العزت کی نافرمانی کو چھوڑ دے، اور وہ بھی اللہ رب العزت کے نور کی روشنی میں اس کو چھوڑے، اور اللہ کے عذاب سے ڈرتا نظر آئے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے، اتقوا اللہ حق تقاتی، اللہ سے ڈر جاؤ جس طرح ڈرنے کا حق ہے. کیسے ڈرا جائے؟ اَن يطاع فلا يعصى، اللہ کی ہر بات کی اطاعت کی جائے، نافرمانی نہ کی جائے. وَيُذْكَرْ فَلَا يُنسَى، اللہ کی یاد کو اپنی زندگی کا زیور بنایا جائے اور اللہ کو نہ بھولا جائے. وَأَن يُشْكَرَ فَلَا يُكْفَرْ، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کیا جائے اور اس کی ناشکری نہ کی جائے. اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جب ان سے پوچھا گیا، سئل عن التقویٰ، تقویٰ کیا ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا، هل اخذت طریقا ذا شوك، کیا کبھی کانٹوں والے راستے سے تم گزرے ہو اے پوچھنے والے؟ قال نعم، جی ہاں میں ایسے راستے سے گزرا ہوں. قال وکیف صنعت، تو وہاں گزرتے تم نے کیا کام کیا؟ قال اذا رأیت الشوك عدلت عنه او جاوزته او قصرت عنه، کہا جب میں کانٹوں کے پاس گزرتا ہوں تو یا اپنے کپڑے سمیٹ کے گزرتا ہوں، یا اس سے دور ہو جاتا ہوں، یا اس سے الگ ہو جاتا ہوں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا،
ذاک التقوی، جب برائی کو دیکھو، جب گناہ کو دیکھو تو اپنے آپ کو بچا لو، یہ تقوی ہے. اور ابن المعتز اس لیے کہا کرتے تھے، خلی الذنوب صغیرها وکبیرها ذاک التقا واصنع کماش فوق ارض الشوک تحذر ما یرا لا تحقرن صغیرة ان الجبال من الحصا خلی الذنوب صغیرها وکبیرها ذاک التقا. چھوٹے گناہ کو بھی چھوڑ دو، بڑے گناہوں کو بھی چھوڑ دو، یہی تقویٰ ہے. اور کبھی بھی انسان کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ چھوٹا گناہ ہے اور یہ بڑا گناہ ہے. اس لیے کہنے والے نے کتنا ہی عمدہ کہا ہے، لا تنظر الى المعصیہ، لا تنظر الى المعصیہ، گناہ کی طرف نہ دیکھو یہ چھوٹا ہے کہ بڑا ہے. ولكن انظر الى عظمت من عصیت، یہ دیکھو جس کی نافرمانی کر رہے ہو وہ ذات کتنی بڑی ہے. خلی الذنوب صغیرها وکبیرها ذاک التقا، چھوٹے اور بڑے گناہ کو چھوڑ دینا یہ تقویٰ ہے. واصنع کماش فوق ارض الشوک تحذر ما یرا، اور اس طرح گناہوں سے تم گزر جاؤ جس طرح کانٹے دار راستے سے گزرنے والا کس طرح اپنے آپ کو بچا کے گزر جاتا ہے. لا تحقرن صغیرة ان الجبال من الحصا، کسی بھی گناہ کو چھوٹا نہ سمجھو اور کسی چھوٹی چیز کو حقیر نہ سمجھو، کیونکہ بڑا پہاڑ بھی چھوٹی چھوٹی کنکریوں سے مل کے ہی بنتا ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے تقوی کی اہمیت کو بیان فرمایا ہے اور اس حقیقت کو کھولا ہے کہ تقوی یہ اولین اور آخرین کی وصیت ہے، پہلے لوگوں کو اور قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے وصیت ہے اللہ کی طرف سے. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، اور ہم نے ان لوگوں کو وصیت کی جن کو کتاب دیے گئے، اور البتہ تحقیق ہم نے ان لوگوں کو وصیت کی جو کتاب دیے گئے تم سے پہلے، اور تمہیں بھی اس بات کی وصیت کر رہے ہیں کہ تم اللہ سے ڈر جاؤ، اللہ کی طرف سے یہ حکم ہے، تقوی اختیار کرو. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا، ڈر جاؤ اس دن سے جس دن کوئی جان کسی جان سے کفایت نہیں کرے گی. وَلَا يُقَبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ، اور کسی کی سفارش کو قبول نہیں کیا جائے. اور اللہ رب العزت تو یہاں تک فرماتے ہیں، وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ بكل شيء عليم. تقوی تم اختیار کرو، علم کی دولت سے اللہ تمہیں نواز دیں گے، اور اللہ رب العزت ہر چیز کو جاننے والے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقوی کی ترغیب دلائی اور فرمایا، اتقوا اللہ ربکم، لوگو اپنے رب سے ڈر جاؤ. وصلوا خمسکم، پانچ نمازوں کی پابندی کر لو. وصوموا شہرکم، اور رمضان المبارک کے روزے رکھا کرو. وادوا زکات اموالکم، اور اپنے مالوں کی زکات دیا کرو. واطیعوا امرکم،
اور اپنے ذمہ داروں کی اطاعت کیا کرو. تدخلون جنت ربکم, تم اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے. اللہ رب العزت ہمیں تقوی کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا, وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, وقفے سے پہلے ہم تقوی کی اہمیت کو بیان کر رہے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اتق اللہ حیث ما کن واتبع السیئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. تم خلوت میں ہو یا جلوت میں ہو, اللہ سے ڈر جاؤ, تقوی اختیار کرو, اور اگر کمی کوتاہی ہو جائے, برائی ہو جائے, تو برائی کے بعد فوراً نیکی کرو, یہ نیکی اس برائی کو ختم کر دے گی. لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو, اچھے اخلاق سے پیش آؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقوی کی اہمیت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ میں بھی یہ دعا کرتا ہوں, تم بھی یہ دعا کرو. کان یقول اللہم انا نسألک الہدا, اے اللہ ہم تجھ سے ہدایت کا سوال کرتے ہیں, والتقا ہم تقوی کا سوال کرتے ہیں, والعفاف والغنا, اے اللہ ہم عفت کا سوال کرتے ہیں, والغنا اور تونگری کا سوال کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا, سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اکثر ما يدخل الناس الجنہ, اے سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم, لوگ جنت میں کس طرح زیادہ داخل ہوں, کثرت سے لوگ جنت میں کس عمل کی وجہ سے جائیں گے. قال تقوی اللہ وحسن الخلق, ایک تقوی ہے اور دوسرا حسن اخلاق ہے, ان دو اعمال کی وجہ سے لوگ کثرت سے جنت میں جائیں گے. اس لیے کہنے والے نے کتنا ہی خوب کہا ہے, اذا لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا تزود من التقى فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. إذا لم يلبس ثيابا من التقى, جب انسان کے پاس تقوی نہ ہو, تقلب عريانا ولو كان كاسيا, تو اس نے لباس پہنا بھی ہو تو وہ عریاں ہی نظر آتا ہے. وخیر لباس المرء طاعة ربی, سب سے بہترین لباس انسان کا یہ ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت کرے. ولا خیر فی من کان للہ عاصیا, جو عصیان نافرمانی کی زندگی گزارتا ہے اس کی زندگی میں تو کوئی خیر نہیں. تزود من التقا فانک لا تدری, اے سننے والے اپنے اندر تقوی پیدا کر لے, کیونکہ تو نہیں جانتا. اذا جن لیل هل تعیش الی الفجر, رات کے اندھیرے چھا رہے ہیں, نہ جانے صبح ہوگی کہ نہیں ہوگی, اور تم اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوگے. اللہ رب العزت نے اس لیے متقین کی صفات کو بیان کیا ہے تاکہ جو تقوی کی خواہش کرتا ہے ان صفات کو اپنے اندر پیدا کر لے, تاکہ وہ تقوی کے صفت سے متصف ہو جائے. الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةِ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, جو غیب پر ایمان لانے والے ہیں وہ متقی ہیں, جو نمازوں کو قائم کرنے والے ہیں وہ متقی ہیں, جو اللہ کے دیے ہوئے میں سے اللہ کو راضی کرنے کے لیے خرچ کرتے ہیں, یہ متقین کی صفات ہیں. بلکہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں,
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الذين يقولون ربنا، متقین کی صفات میں سے یہ صفت ہے کہ وہ کہتے ہیں اے اللہ ہم تیرے ساتھ ایمان تو لے آئے، ہمارے اب گناہوں کو معاف فرما دے، ہمیں جہنم کی آگ سے محفوظ فرما دے. اور اللہ رب العزت ایک دوسری جگہ فرماتے ہیں ان المتقین فی جنات وعیون آخذین ما آتاهم ربهم انهم كانوا قبل ذلك محسنین كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. متقین کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنات رکھی، متقین کے لیے اللہ نے جنتوں کا بندوبست فرمایا، چشموں کا بندوبست فرمایا. آخذین ما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحیم، اللہ رب العزت ان کو جہنم کے عذاب سے بچائیں. انہم کانوا قبل ذلك محسنین، وہ تو احسان کرنے والے. کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، وہ رات کو بہت تھوڑا سوتے ہیں بلکہ اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے نظر آتے. وبالاسحار هم یستغفرون، اور وہ سحریوں کے وقت اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرتے ہیں. اللہ رب العزت ایک اور جگہ فرماتے ہیں لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ، نیکی صرف یہ نہیں کہ انسان مشرق و مغرب کی طرف منہ کر لے. وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ وَآتَى الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ. ساری نیکی یہ نہیں کہ انسان مشرق و مغرب کی طرف منہ کر لے، نیکی تو یہ ہے کہ اللہ پر ایمان لایا جائے. وہ شخص مومن ہے، وہ صحیح نیکی کرنے والا ہے جس کا ایمان اللہ پہ مضبوط ہوتا ہے، فرشتوں پر ایمان ہوتا ہے، انبیاء پر ایمان ہوتا ہے، اور وہ اللہ کی رضا کے لیے اپنے قریبیوں کو بھی دیتا ہے، مسکینوں کو بھی دیتا ہے، مسافروں پہ بھی خرچ کرتا ہے، اور نماز کو قائم کرتا ہے، وعدوں کو پورا کرنے والا ہے. تقویٰ کیا ہے؟ الخوف من الجلیل والعمل بالتنزیل والقناعة بالقلیل والتزود لیوم تقویٰ یہ ہے، متقین کی صفات یہ ہے کہ ان کے دل میں خوف ہو تو صرف ایک اللہ کا خوف ہو. والعمل بالتنزیل، وہ زندگی کے رویوں اور زاویوں کو درست کرے تو قرآن کی روشنی میں، ان کے عمل پر قرآن و سنت کی چھاپ ہونی چاہیے. والقناعة بالقلیل، جو کچھ اللہ نے دیا ہے تھوڑا ہے یا زیادہ، اس پہ قناعت کرنا یہ متقین کے صفات میں سے ہے. والتزود لیوم الرحیل،
اور انسان آخرت کی تیاری کرے، یہ متقین کے صفات میں سے. اور اس لیے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، لا يبلغ العبد حقیقة التقوى حتى يدع ما حاك في صدره، اس وقت تک انسان تقوی کی حقیقت کو نہیں پہنچ سکتا جب تک اس چیز کو چھوڑ نہ دے جو اس کے دل میں کھٹکا پیدا کرتی. اللہ رب العزت ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم اپنے آپ کو تقوی کی راہ پہ چلائیں. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں، دع ما یریبک الی ما لا یریبک، اس چیز کو چھوڑ دو جس میں کوئی شک آ جائے، اور اس چیز کو اختیار کر لو جس میں کوئی شک نہ ہو. متقین ہمیشہ احتیاطی پہلوؤں کو اختیار کرتے ہیں، ہر اس چیز سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں جس سے ان کے ایمان میں کوئی قدغن پیدا ہو جائے. متقین کے دل چونکہ اللہ رب العزت کے حوالے ہو چکے ہوتے ہیں، اس لیے وہ اپنے دلوں میں ایسے جذبات بھی نہیں رکھتے جس سے گنہگار ہو جائے، ان کے ہاتھ اللہ کی رہنمائی میں جا چکے ہوتے ہیں، اس لیے اپنے ہاتھوں سے وہ گناہ کی طرف حرکت نہیں کرتے. ان کے پاؤں اللہ کی رہنمائی میں جا چکے ہوتے ہیں، ان کے پاؤں برائی کی طرف نہیں اٹھتے. اللہ رب العزت ہمیں بھی ایسی ہی توفیق عطا فرمائے، ایسے قول و عمل کی توفیق عطا فرمائے جس سے ہم قیامت کے دن متقین کی صف میں کھڑے ہو جائیں. اور امام المتقین کی اللہ رب العزت ہمیں رفاقت نصیب فرمائے اور اپنے دیدار کا مستحق بنائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں.